अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और आपका दिन भी अच्छा गुजर रहा होगा। और आप जनाब, हम बिल आखिर लेकर आ गए हैं आपके फेवरेट सिलसिलेवार नावल कहीं प्यार ना हो जाए की लास्ट एपिसोड, लास्ट पार्ट। तो जनाब, देर नहीं करते, जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और हमारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं कहीं प्यार ना हो जाए कि फाइनल लास्ट एपिसोड की तरफ, जिसको आपके लिए तहरीर कर रही हैं SG। तो चलते हैं नावल की तरफ। कुछ ही देर में अपनी गाड़ी की ओट से निकलकर उस वाइट करोला में फ्रंट सीट पे ड्राइवर के साथ बैठे शख्स पे फायर किया था। वो तो बच गया था क्योंकि ड्राइवर ने फौरन गाड़ी रिवर्स की थी, लेकिन उसी लम्हे उसने भी फायर किया था जो एहतशाम के बाजू को छूकर गुजर गया था। गोली जिस्म के अंदर नहीं गई थी, लेकिन अपना घाव छोड़ गई थी। जब ही वहाँ से खून रसते हुए महसूस हुआ, लेकिन एहतशाम ने तकलीफ़ को खुद पर हावी करने की बजाय मुस्करा गया कि सारा परेशान ना हो जाए। एहतशाम ने फिर से फायर किया था। इससे पहले कि दूसरी तरफ से भी फायर होता, पुलिस की गाड़ी के सायरन की आवाज़ पर वो लोग अपनी गाड़ी भगाते वहाँ से फरार हो चुके थे। आप ठीक हैं एहतशाम? सारा रूहान सी होती इर्द गिर्द से बेपरवाह उससे लिपट गई थी। अरे आप रो क्यों नहीं है, मैं ठीक हूँ, एहतशाम ने उसकी कमर थपथपाते हुए कहा। फिर ये खून? सारा उसकी हथेली की बुश पर खून को देखकर परेशान हुई थी। स्वीट हार्ट, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, कुछ भी नहीं हुआ मुझे, एहतशाम ने मुस्कुराकर कहा। सारा ने ज़बरदस्ती उसका कोट उतरवाया तो नीचे सफ़ेद शर्ट के बाजू पर खून नुमाया था। सारा का दिल डूबने लगा था। मैं कह रहा हूँ ना, मैं ठीक हूँ, प्लीज़ आप परेशान मत हो, आपके लिए अच्छा नहीं है, बस गोली छू कर गुजर गई है। सारा फिर से रोने लगी थी जब एहतशाम ने तसल्ली के बोल बोले कि वो परेशान ना हो। चलें, गाड़ी में बैठे हॉस्पिटल चलते हैं। सारा ने उसे गाड़ी में बैठने के लिए कहा कि वो ड्राइविंग करेगी, लेकिन एहतशाम ने उसकी एक नहीं चलने दी थी, क्योंकि वो जानता था वो ब्लड देखकर खासी परेशान हो गई थी। इसलिए उसे गाड़ी में बिठाता वो ड्राइविंग सीट संभाल चुका था। इत्तफाक से वो उस निजी अस्पताल के करीब ही थे जिन्होंने सारा की गलत रिपोर्ट्स बनाई थीं। एहतशाम तो वहाँ नहीं जाना चाहता था, लेकिन सारा ने ज़िद करके उसे पार्किंग में गाड़ी रोकने को कहा, क्योंकि इस वक्त सारा के सामने एहतशाम था और इसके अलावा कुछ भी नहीं था। वो उसको दूसरे बाजू से थामे हॉस्पिटल में दाखिल हुई थी। फ़ौरन से एमरजेंसी की तरफ उसको ले जाया गया, जहाँ उसके ज़ख्म को साफ करके स्टंजर लगाकर पट्टी कर दी गई थी। सारा बाहर ही थी जब उसे अपनी तरफ डॉक्टर लाइबा आती हुई दिखाई दी। आप वही हैं ना जिन्होंने उस रोज़ अपनी रिपोर्ट्स की वजह से हंगामा किया था? मेरे ही रूम में बैठकर मुझे और डॉक्टर लैला को धमकाया था। अगर आपको याद हो तो हमने उन रिपोर्ट्स के लिए आपसे बहुत माज़रत भी की थी, लेकिन आपने फिर भी अपने शौहर को हमारे हॉस्पिटल में धावा बोलने के लिए भेज दिया। डॉक्टर लाइबा उसे सामने खड़ी देखकर कदरे गुस्से और दुख से उससे बात कर रही थी कि इतना कुछ करने के बाद वो आज फिर ढिठाई से यहीं इसी हॉस्पिटल में दंदनाती फिर रही है। क्या मतलब है आपका? मेरे हस्बैंड यहाँ आए थे? मैं कुछ समझी नहीं। सारा ने नासमझी और हैरत के मिले जुले तासुरात लिए उसे देखा। जी, आपके हस्बैंड अपने किसी ASP दोस्त के साथ यहाँ आए थे और वो तो हॉस्पिटल बंद करवाने पर तुले थे। क्या हमने गलत रिपोर्ट्स बनाई तो बनाई कैसे? हमारी वजह से उनकी बेगम ने कितना सफ़र किया, उन्हें कितनी तकलीफ़ हुई, इस सब का हिसाब वो हमसे लेना चाहते थे। हमारे खिलाफ़ एक्शन लेने पर तुले थे, हमारे हॉस्पिटल को तोड़ फोड़ देना चाहते थे। सब डॉक्टर की मन्नत समाजत और माफ़ी तलाफ़ी के बाद उनके दोस्त हमें वार्निंग देकर बमुश्किल उन्हें यहाँ से लेकर गए थे, वरना उन्हें देखकर तो लगता था मेरा और डॉक्टर लैला का तो खून ही कर डालेंगे। डॉक्टर लाइबा ने एहतशाम के कारनामों पर रोशनी डाली तो सारा को बेसाख्ता ही अपने जुनूनी बंदे पर प्यार आया था, जो उसके लिए तो किसी हद तक भी जाने को तैयार रहता था। आई एम सॉरी डॉक्टर, सारा ने मुस्कुराकर माज़रत की थी, लेकिन अंदर ही अंदर वो ये सोचकर खुश भी हुई थी कि एहतशाम ने ये सब उसकी खातिर किया था। डॉक्टर लाइबा तो किसी डॉक्टर की आवाज़ पर उनकी तरफ मुतवज्जा हो गई थी, जबकि सारा इमरजेंसी से निकलते डॉक्टर से पूछती हुई एहतशाम के पास आ गई थी।
جسے خون بہنے کی وجہ سے اور تکلیف میں کمی کے لیے ڈرپ لگا دی گئی تھی۔ وہ اس کے سرہانے کھڑی اس کے بالوں میں انگلیاں ڈالے سہلا رہی تھی۔ آپ ٹھیک ہے نا؟ سارا کی آنکھوں کے کناروں پہ ابھی تک نمی تھی۔ اس نے احتشام کے چہرے پر نگاہ کرتے ہوئے پوچھا۔ آپ میرے سامنے ہوں تو پھر میں ٹھیک ہوں، کوئی درد مجھ پر اثر انداز نہیں ہو سکتا، احتشام نے جواباً مسکراتے ہوئے کہا۔ اس کے ذہن میں پھر سے ڈاکٹر لائبہ کی باتیں گونجنے لگی تھیں۔ یقیناً وہ سارا کی گمشدگی پہ وہ رپورٹ دیکھنے کے بعد طلال کو لے کر ہاسپٹل آیا تھا اور پھر انہیں خوب سنا کر گیا تھا۔ احتشام آغا اپنے اس والہانہ عشق سے ہر بار سارا احتشام کو نئی حیرت میں مبتلا کر دیتا تھا۔ وہ ہر بار اسے خود سے زیادہ محبت کرنے پر مجبور کر دیتا۔ وہ بھی اس کے سحر میں عشق میں ہر چڑھتے دن کے ساتھ اور شدت سے گرفتار ہوتی جا رہی تھی۔ گھر لوٹے تو سبھی اسے اس حالت میں دیکھ کر خاصے پریشان ہو چکے تھے، اور جب سمی اور طلال کو پتہ چلا تو وہ بھی اس کی خیریت لینے فوراً پہنچ گئے۔ جتنی جلدی ہو سکے یہاں سے غائب ہو جاؤ کچھ عرصے کے لیے، میں نے پہلے بھی تمہیں کہا تھا، اور اب تم ابھی تک آرام سے یہیں بیٹھے ہو۔ تمہیں فیملی کی پریشانی ہے تو ان کو وہ کچھ نہیں کہیں گے، یہ شورٹی میں تمہیں دیتا ہوں، کیونکہ مافیا میں کچھ ہمارے اپنے ہی لوگ بھی ہوتے ہیں، اور تم یہ حملہ پاشا کے قتل کے پیچھے ہی کروایا گیا ہے، بلکہ وہ تمہیں جان سے مارنے کے در پہ ہیں، کیونکہ فی الوقت انہیں یہ ڈر ہے کہ تمہارے پاس پاشا سے ریلیٹڈ یا ان کے دھندے سے ریلیٹڈ کوئی انفارمیشن نہ ہو جو انہیں لیک ہونے کا ڈر ہے۔ بس اس ہفتے کے اندر تم پاکستان سے جا رہے ہو، کوشش کرو کہ جس کنٹری میں بھی جانا چاہتے ہو فی الحال کسی سے اس کا نام تک شیئر نہ کرو۔ سمی نے بھی سمجھایا کہ وہ چلا جائے، کام وہ دیکھ لے گا، اور شادی کے بعد سے تو احمد نے بھی اس کے کہنے پہ آفس جوائن کر لیا تھا، اس لیے بزنس کی بھی ٹینشن نہیں تھی۔ اب کے گھر والے بھی اس کے جانے پر راضی ہو گئے تھے۔ سب اداس تو تھے لیکن بہرحال اس کی زندگی سب کو عزیز تھی۔ جلد ہی سارا اور وہ کینیڈا شفٹ ہو گئے تھے۔ شازیہ اور سلطان تو بہت خوش تھے۔ سارا نے اسے پورا گھر دکھایا۔ مین ڈور کے ساتھ ہی باہر ایک بڑا سا گیراج تھا جو کہ سردیوں میں بہت معاون ثابت ہوتا تھا۔ جب برف باری سے گھروں کی چھتیں اور باہر کھڑی گاڑیاں مکمل طور پر ڈھک جاتی ہیں تب گاڑی کو برف سے بچانے کے لیے گیراج بہت کام آتا ہے۔ انٹرنس کے ساتھ ہی کلوزٹ تھا جہاں باہر سے آتے ہی جیکٹس اور شوز رکھے جاتے تھے، ساتھ ہی ایک چھوٹا سا باتھ روم جو کہ مہمانوں کے زیر استعمال ہوتا۔ انٹرنس سے تھوڑا آگے چل کر رائٹ سائڈ پر سیڑھیاں تھیں، جبکہ لیفٹ سائڈ پر اوپن کچن تھا۔ جب ماما بریک فاسٹ یا ڈنر ریڈی کرتی تھیں میں یہاں چیئر پر بیٹھ کر ماما کے ساتھ باتیں کرنے کے ساتھ ساتھ اکثر اپنے نوٹس بھی ریڈی کر لیا کرتی تھی۔ سیڑھیوں کے ساتھ ہی کافی بڑا لیونگ روم تھا۔ فرنیچر اور لیونگ روم کی ڈیکوریشن سے اس سے شازیہ پھپھو کی نفیس طبیعت کا اندازہ ہوا، جو کسی حد تک اس کے ہی مزاج کی تھیں۔ لیونگ روم کے ختم ہوتے ہی ایک ڈور بنا تھا جو پیچھے بیک یارڈ کی طرف کھلتا تھا۔ ماما، بابا اور میں گرمیوں میں اکثر یہاں بیٹھ کر چائے، کافی اور کبھی کبھی باربیکیو بھی انجوائے کرتے تھے۔ جو کبھی سورج نکل آئے تو دھوپ کا بھی الگ ہی مزہ ہوتا ہے، سارا نے فی الحال باہر ٹھنڈ محسوس کرتے ہوئے کہا۔ بیک یارڈ چونکہ کافی بڑا تھا، اس کے ایک حصے میں بہت خوبصورت گارڈننگ کی گئی تھی۔ بہت خوبصورت پھول لگے تھے جو آنکھوں کو تازگی بخش رہے تھے۔ اوپر 4 کمرے موجود تھے، 2 بیڈ رومز اور 2 اسٹڈی رومز، بابا کا اور میرا۔ اسی طرح ایک بیڈ روم میرا تھا اور ماسٹر بیڈ روم ماما بابا کا تھا۔ ویسے بیسمنٹ میں بھی لیونگ روم کے ساتھ ایک بیڈ روم ہے۔ آپ کہاں شفٹ ہونا چاہیں گے؟ نیچے ہی لانڈری، ہاٹ واٹر سپلائی روم بھی تھا۔ بیڈ رومز کے ساتھ اٹیچ باتھ تھے جو کہ کافی بڑے تھے۔ ایک میں باتھ ٹب تھا تو دوسرے میں گلاس ڈور کے ساتھ شاور روم بنا تھا۔ ہر کمرے میں کھڑکیاں تھیں جہاں سے باہر کے خوبصورت نظارے دکھائی دیتے تھے۔ کیسا لگا آپ کو ہمارا گھر؟ آپ نے تو مجھے شمس ولا ایسے نہیں دکھایا تھا، لیکن دیکھیں میں نے آپ کو پورا گھر دکھایا ہے۔ سارا اب لیونگ روم میں اس کے ساتھ بیٹھی چائے سے لطف اندوز ہونے کے ساتھ ہی سوال کرنا تھی۔ بہت اچھا ہے اور بہت سکون ہے یہاں، احتشام نے بھی چائے کی چسکی بھرتے ہوئے مسکرا کر کہا۔ دیکھ لیں پھر، آپ کے پاکستان سے زیادہ خوبصورت ہے ہمارا کینیڈا، کتنی شانتی ہے یہاں۔ ابھی یہاں کے نیچر دیکھیں گے تو اس میں گم ہو جائیں گے۔ یہاں کا بینس نیشنل پارک
ناگرا فالز اور CN ٹاور اور بہت سے مقامات ہیں جہاں میں آپ کے ساتھ جانا چاہتی ہوں۔ ماما بابا کے ساتھ ویکیشنز پہ ہم لوگ کہیں نہ کہیں ضرور گھومنے جاتے تھے، لیکن بیویز ہونے کے بعد میں ایک بار آپ کے ساتھ اس نیچر کو، ان خوبصورت مقامات کو انجوائے کرنا چاہتی ہوں۔ پاکستان میں تو آپ کہیں لے کر نہیں گئے، اب میں آپ کو کینیڈا کی سیر کراؤں گی۔ سارا نے چہرے پر مسرت سجائے ہوئے اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ ضرور گھومنے چلیں گے سویٹ ہارٹ، کیوں نہیں؟ اب تک تو زندگی اور تقدیر نے ہمیں کچھ الجھنوں میں ایسے گھمائے رکھا کہ کہیں بھی نہیں جا سکے، لیکن اب سے ہم کوالٹی ٹائم ضرور اسپینڈ کریں گے۔ ایک ہنی مون آپ کے ساتھ یہاں مناؤں گا اور دوسرا ہنی مون ہوگا پاکستان میں۔ نیچر تو نیچر ہے، جس خطے کو بھی دیکھیں وہی اٹریکٹ کرے گا، لیکن نو کنٹری کین بیٹ دا نیچر آف پاکستان۔ پاکستان گھومیں گی تو سب کچھ بھول جائیں گی۔ وہاں کی نیچر، خوبصورت تفریحی مقامات کے ساتھ ساتھ وہاں کے لوگ بھی اپنے اپنے لگتے ہیں۔ ہماری ثقافت اور چیز ہی اٹریکٹ کرتی ہے، اور لاہور تو پھر لاہور ہے، میرا شہر۔ آئی لو لاہور سویٹ ہارٹ، لاہور تو میری لائف لائن ہے۔ احتشام نے اپنے ملک اور خاص کر اپنے شہر کو یاد کیا تو دل میں عجیب ہی جذبہ سا امڑ آیا۔ لاہور لائف لائن ہے اور میں؟ سارا نے منہ کھولے حیرت سے اسے دیکھا، جو لاہور شہر کی شان میں قصیدے پڑھتے ہوئے اپنے والہانہ عشق سے پردہ چاک کر گیا تھا۔ یو آر مائی سیکنڈ چوائس، دی فرسٹ چوائس از لاہور۔ لاہور کے عشق میں بہت پہلے سے گرفتار ہوں۔ احتشام نے مسکراہٹ دبائی۔ جائیں پھر لاہور واپس چلے جائیں، میرے ساتھ یہاں کیا کرنے آئیں؟ پل میں ہی سارا کے مزاج بدلے تھے، کیونکہ جب سے آپ کے عشق میں گرفتار ہوئے ہیں اب آپ ہی مقدم ہیں۔ لاہور جاؤں گا لیکن مسز سارا کے ساتھ، اور اب کی بار اپنے شہر میں خوب گھماؤں گا آپ کو۔ مجھے یقین ہے آپ کو بھی لاہور سے عشق ہو جائے گا۔ احتشام نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے محبت سے کہا۔ اچھا، میرے مذاق کو زیادہ سنجیدہ مت لیا کریں، موڈ ٹھیک کریں، چلیں کہیں باہر چلتے ہیں۔ احتشام کے آفر پر سارا اپنے اور اس کے لیے جیکٹ نکال کر لے آئی تھی۔ وہ لوگ باہر واک پر نکلے تھے۔ ٹورنٹو کے خوبصورت قطار میں بنے ہوئے گھر اور خوبصورت کشادہ سڑکیں جو ہلکی سنو فال سے ڈھکنے لگی تھیں، لیکن ایک خوبصورت ویو پیش کر رہی تھیں۔ ہر طرف روشنیاں ہی روشنیاں تھیں، جیسے پورا شہر باہر نکل آیا ہو۔ بہت سے لوگ اس وقت بارز اور کلبز کا رخ کیے ہوئے تھے، اور وہاں کی حسن پرست لڑکیاں تو مشرقی حسن کی دیوانی ہیں۔ چلتے چلتے بہت سی لڑکیوں نے احتشام کو سراہتی ہوئی نظروں سے دیکھا، اور کچھ نے چلتے چلتے آنکھوں کے اشارے سے اسے اپنی طرف متوجہ کرنا چاہا، جو سب کو یکسر نظر انداز کرتا جا رہا تھا۔ لیکن سارا کا بس نہیں چل رہا تھا کہ احتشام کو کہیں چھپا لے۔ ہے مسٹر ہارٹ، ول یو اسپینڈ اے نائٹ وتھ می؟ ایک لڑکی نے تو دھڑلے سے اسے آفر ہی دے ڈالی کہ احتشام اپنے پہلو میں کھڑی لڑکی کے بجائے اس کے ساتھ چلے۔ سارا تو اسے کھا جانے والی نگاہوں سے دیکھتی اس پر جھپٹی تھی کہ وہ اس کے شوہر کے بارے میں ایسے کیسے بات کر سکتی ہے۔ شٹ اپ، آئی ول اسپینڈ مائی نائٹ وتھ مائی بیوٹیفل وائف۔ چلو سارا، میرا خیال ہے ہمیں واپس چلنا چاہیے۔ احتشام اس لڑکی کو شٹ اپ کال دیتا سارا کو ساتھ لگائے واپس گھر کی جانب قدموں کا رخ موڑ گیا۔ وہ لڑکی بھی مایوسی سے احتشام کو دیکھتی آگے بڑھ گئی تھی۔ ریلیکس سویٹ ہارٹ، یہاں یہ سب کچھ عام ہے، یہ بات آپ مجھ سے زیادہ جانتی ہیں، پھر اتنا ہائپر کیوں ہو رہی ہے؟ میں کون سا اس کی بکواس سن رہا تھا یا اس کی بےہودہ آفر قبول کرنے والا تھا؟ احتشام نے اسے ساتھ لگائے تسلی دی تھی، اور سارا بھی بلا تردد اس کے ساتھ چپک گئی تھی تاکہ پھر سے کوئی احتشام کو نہ دیکھے۔ احتشام پہ ٹھنڈ نے اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا تھا، چھینکیں اسٹارٹ ہو گئی تھیں۔ ایک دو روز احتشام کی طبیعت ایسے ہی رہی۔ شازیہ اس کی سیوا میں لگی رہیں کیونکہ احتشام نے سارا کو صاف منع کیا تھا کہ وہ اس سے دور رہے گی جب تک وہ ٹھیک نہیں ہو جاتا، کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کنڈیشن میں سارا بھی اس کی طرح بیمار پڑ جائے۔ سارا کا بس نہیں چل رہا تھا، لیکن وہ ان دنوں پر خاموشی ہی اختیار کر گئی تھی۔ آج کئی روز بعد سورج نکلا تھا اور دھوپ بھی بہت اچھی تھی۔ سارا نے احتشام کے ساتھ نیشنل پارک کا پروگرام بنایا تھا کیونکہ آج وہ بہتر محسوس کر رہا تھا۔ سلطان صاحب گھر پہ ہی تھے۔ شازیہ اور سلطان صاحب نے جانے سے انکار کر دیا تھا، اس کا ڈرائیونگ کا کوئی موڈ نہیں تھا۔ جب ہی وہ دونوں بھی تیار ہو گئے تھے، شازیہ نے پکنک کے لیے کچھ ڈشز بنا کر ساتھ رکھ لی تھیں۔ موسم اچھا ہونے کی وجہ سے وہاں خوب چہل پہل اور رونق کا سا سما تھا۔
सुल्तान साहब गाड़ी पार्क कर रहे थे जबकि वो दोनों रोड क्रॉस करने लगे। एहतशाम के नंबर पर पाकिस्तान से सिमी की कॉल आई थी। वो तो बातों में मसरूफ़ सारा के हमरा चल रहा था। सामने से आती हुई लड़की भी फ़ोन पर मसरूफ़ थी। टकराव अचानक से हुआ क्योंकि दोनों ही अपना मोबाइल यूज़ कर रहे थे और दोनों ही सामने ना देखने की वजह से आमने सामने से आते हुए एक दूसरे से टकराए। सॉरी, एहतशाम ने लड़की से कहा, मगर लड़की उसकी माजरत को अनसुना कर गई और देखे बिना कि सामने कौन है गुस्से से आनन फानन हाथ उठाया और सामने खड़े शख्स को मारना ही चाहती थी कि जंगली बिल्ली मैदान में उतर आई और उस लड़की का हाथ जो उसने एहतशाम को मारने के लिए उठाया था अपने हाथ से रोककर सख्ती से नीचे झटकते हुए उसके अज़ाइम को खाक में मिला दिया और बदले में उससे थप्पड़ रसीद कर गई। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे हस्बैंड से टकराने की और उन्हें टच करने की? गलती करती हो, ऊपर से देदा दलीरी का मजारा करते हुए हाथ भी उठाती हो। जंगली बिल्ली ने उस लड़की को गर्दन से दबोच लिया था। क्या बकवास है ये, छोड़ो मेरा गला। मेरी गलती नहीं, मैं तो मोबाइल पे बिजी थी, सामने देख नहीं सकी और मुझे लगा कि गलती तुम्हारे शौहर की है और वो जानबूझकर मुझसे टकराए हैं, लेकिन अब उन्हें देखने के बाद मुझे उनसे टकराने पर कोई मलाल नहीं। थप्पड़ के लिए हाथ भी मैंने उन्हें देखे बिना ही उठाया था। सॉरी। वो लड़की भी पाकिस्तान से थी। वह एहतजाजन सारा से अपनी गर्दन छुड़वाते हुए सारा मलबा उसके शौहर पर गिराने को थी, लेकिन दूसरे ही लम्हे एहतशाम पर निगाह पड़ते ही आंखों में अनोखी सी चमक लिए हुए एहतशाम को देखा और बहुत कुछ बोल गई, जो कम से कम सारा के लिए तो किसी तौर भी हजम करना मुश्किल था। बकवास बंद करो अपनी, ये गलती से मेरे साथ नहीं टकराते तो तुम्हारे साथ टकराएंगे, हाँ? जंगली बिल्ली ने खूंखार निगाहों से देखते हुए कुछ उल्टा ही बोल दिया था। एहतशाम हमन्नों की तरह उसे तक रहा था, जो तन्हाई में तो उससे पनाहें मांगती थी और यहाँ धड़ल्ले से उसकी कुर्बत की ख्वाहिश को आया कर बैठी थी, जबकि पब्लिक प्लेस में इस बात पर एहतशाम आका शर्म से पानी पानी हो रहा था, मगर परवाह किसे थी। हनी, हम पब्लिक प्लेस में मौजूद हैं। एहतशाम ने दांत कचकचाते हुए एहसास दिलाया कि वो अपने बेडरूम में नहीं बल्कि सड़क पर मौजूद है, सो ज़बान को थोड़ा तो काबू में रखे। तुम लोगों के जो भी मामलात हैं उसे घर जाकर निपटाओ, हमें क्यों बता रही हो? यहाँ खुलेआम ऐलान तो यूँ करी हो जैसे तुम लोगों की सुलह सफाई के लिए कोई बैठा हो। ऐसे मामलात बाहर डिस्कस नहीं किए जाते बल्कि अपने बेडरूम में ही हल किए जाते हैं। सामने खड़ी लड़की ने जंगली बिल्ली की अकल पर मातम करते हुए कहा। वैसे भी तुम जैसी नकचड़ी लड़की से टकरा के भी वो क्या करेंगे, और हसीन लड़कियां मर गई हैं क्या? सामने खड़ी लड़की ने उसे देखकर मुंह का जाविया बिगाड़ा और दूसरे ही लम्हे इतरा कर बोली, इसलिए बता रही हूँ कि दोबारा गलती से भी मत टकराना मेरे हस्बैंड से, वरना बदले में ऐसी टक्कर मारूंगी कि आगे ही पहुँचा दूंगी। जंगली बिल्ली ने शहादत की उंगली उठाकर उसे वार्न किया। प्लीज़, आप मेरी मिसेस के बारे में कुछ नहीं कह सकती। मैं लेडीज़ से नहीं उलझता, इसलिए मैं आपका एहतराम कर रहा हूँ, लेकिन क्या है कि मुझे लगता है कि मेरी मिसेस से हसीन कोई और इस दुनिया में है ही नहीं, और ना उनके अलावा मैं किसी और से टकराने का ख्वाह हूँ। एहतशाम भी उस लड़की की सारा को बातें सुनाने पे अपनी लिमिट्स में रहते हुए मैदान में उतर आया था और हर बार की तरह सारा को डिफेंड करने लगा। एक्सक्यूज़ मी मिस्टर, संभालें अपनी इस जंगली भैंसी को जो अपनी फ्रस्ट्रेशन अवाम पर निकाल रही है। लड़की ने एहतशाम को मुतवज्जो करते हुए कहा, मगर बिल्ली तो उसे नोचने को तैयार थी। हे यू! एहतशाम ने उसके मुंह पर हाथ रखते हुए उसे दूसरे बाजू से अपने हसार में लेते हुए पकड़ लिया। इस सजाबी निगाहों से उसे देखती जंगली बिल्ली की ज़बान पर ताले पड़ गए थे। सोचता हूँ बेबीज़ को कैसे संभालेंगी आप, जबकि आपसे अपना आप नहीं संभाला जा रहा। अभी तो आपका अपना बचपना ही नहीं जा रहा। एहतशाम ने उसे बाहों के हसार में लिए हुए संभाला और साथ ही शिकवा कोना निगाहों से उसे देखने लगा। तो आप संभाल लीजिएगा ना? सारा ने बेदू बदू जवाब दिया था। जी, ये भी है, लेकिन आपको संभालूंगा या उन्हें? एहतशाम ने सहजाई अंदाज में उससे पूछा। बिल्कुल पागल खातून हैं आप, क्या ज़रूरत थी उसके सामने प्राइवेट बातें डिस्कस करने की? अगर इतनी ही बेचैन हो रही थी मेरी कुर्बतों की तो मुझे बताती। एहतशाम मोहब्बत भरे अंदाज में उसे डपट रहा था। अच्छा, मैं पागल हूँ, अभी आपने मेरा पागलपन देखा नहीं है। सारा ने उसकी बात के जवाब में इतरा कर कहा। अच्छा, क्यों? अभी कोई कसर बाकी है? कोई हमाकत बाकी रह गई थी? एहतशाम ने भवें सुकेड़े सवाल दागा।
آپ کو تو میری ہر بات ہی حماقت لگتی ہے۔ سارا نے منہ بسورا تو احتشام بھی کنکھیوں سے اس کی ڈھٹائی کو دیکھ کر رہ گیا۔ سارا کینیڈا شفٹ ہونے کے بعد ماما پاپا سے اور دوستوں سے مل کر اور احتشام کی ہمسری میں گھوم پھر کر اتنی ہی خوش ہوئی تھی۔ احتشام تو اپنی خودداری کے باعث چاہتا تھا کہ وہ سارا کو لے کر الگ سے اپارٹمنٹ میں شفٹ ہو جائے، لیکن شازیہ اور سلطان تو اس سے اچھے خاصے ناراض ہو گئے تھے کہ یہ سب کچھ سارا اور تمہارا ہی تو ہے، پھر غیروں جیسی باتیں کیوں کرتے ہو؟ احتشام کو ان کی اچھی خاصی باتیں سننے کے بعد ہتھیار ڈالنے پڑے۔ احتشام نے یہیں سلطان صاحب کا آفس جوائن کر لیا تھا، جبکہ اپنوں کی یادیں تو ہر کام ستاتی تھیں، لیکن وہ کال پہ بات کر کے آدھی ملاقات کرتا رہتا تھا۔ دن تیزی سے پڑ لگا کر مہینوں کی شکل اختیار کرتے گزرتے جا رہے تھے۔ احتشام کو پاکستان سے سمی کی کال آئی تھی۔ اس کو اللہ پاک نے بیٹے سے نوازا تھا اور سمی نے سب سے پہلے یہ خبر احتشام کے ساتھ شیئر کی تھی۔ سارا اور احتشام دونوں ہی بہت خوش تھے۔ سمی کی تو خوشی سے زمین پر پیر ہی نہیں لگ رہے تھے، لیکن اس موقع پر اس نے احتشام کو بہت مس کیا تھا کہ وہ ہوتا تو مل کر خوشی سیلیبریٹ کرتے۔ مہینے بعد خرم کی طرف سے بھی خوشخبری سننے کو ملی تھی کہ اللہ پاک نے انہیں رحمت سے نوازا ہے۔ خرم تو بہت خوش تھا اور پورے ہاسپٹل میں مٹھائی تقسیم کروائی گئی تھی، جبکہ سبھی حیران تھے کہ بیٹی کی پیدائش پر اتنی خوشی، لیکن کوئی خرم سے پوچھتا تو وہ دونوں ماں بیٹی کو صحیح سلامت پا کر خوشی سے سجدہ ریز ہو گیا تھا۔ سب کی طرف سے خوشی کی خبریں سننے کے بعد ہی بی جان کا تو سارا دھیان سارا کی طرف لگا رہتا تھا، اور بالآخر وہ وقت بھی آ ہی گیا۔ احتشام کی خواہش اللہ پاک نے سن لی تھی۔ اسے اللہ پاک نے بیبی گرل اور بیبی بوائے سے ہی نوازا تھا۔ وہ تو جب سے سارا کو اندر لے کر گئے تھے، باہر دروازے سے لگا ہتھیلی پہ جان رکھے کھڑا تھا۔ بچوں کی خبر سنتے ہی خوشی سے آنکھیں نم ہوئیں اور رب کا شکر ادا کیا تھا، لیکن اس کا دھیان ابھی بھی سارا میں ہی لگا تھا۔ جب ڈاکٹر نے بتایا کہ وہ بھی ٹھیک ہے، بس تھوڑی دیر میں آپ مل سکتے ہیں، شازیہ، سلطان اور احتشام تینوں سے ہی خوشی سنبھالی نہیں جا رہی تھی۔ پاکستان میں بھی اطلاع کر دی گئی تھی، وہاں بھی سب بچوں کو دیکھنے کے لیے بےتاب ہو رہے تھے۔ بہت شکریہ مسز احتشام، آپ نے مجھے اتنے خوبصورت تحفے دیے ہیں۔ زندگی اور موت کے بیچ کا جو سفر آپ نے کیا، میں احسان مند ہوں۔ احتشام نے بکے اس کے پہلو میں رکھتے ہوئے اس کی پیشانی پہ بوسہ دیتے ہوئے کہا۔ سارا جیب کی نگاہوں کو جھکا گئی تھی۔ بیبیز کے بعد وہ لوگ سب کے اصرار پر پاکستان واپس لوٹ آئے تھے، جہاں سب اس قدر خوش تھے۔ سمی تو فوراً اس کی آمد پر ملنے چلا آیا تھا۔ احمد بھی بہت بدل گیا تھا، وہ بھی چاچو بن کر سمی کی طرح بہت ایکسائٹڈ تھا اور سامیہ پھپھو بن کر بچوں سے لاڈ لٹاتی۔ احتشام اٹھے نا، شامی کا فیڈر بنا دیں۔ سارا کی آنکھ کھلی ہی تھی کہ شاہمیر کو کسمساتے دیکھا تو جھٹ سے احتشام کو پکارنے لگی تھی، اور شاہمیر کی تو ساری ذمہ داری جیسے احتشام کی ہی تھی۔ سارا بس ڈائپر چینج کر دیتی تھی، لیکن جب احتشام گھر پہ ہوتا وہ خود ذمہ داری سے میر آقا کا خیال رکھتا، ورنہ سارا بڑی سہولت سے اسے کہہ دیتی تھی کہ آپ کے بیٹے کو بھوک لگ رہی ہے اب، اور وہ اپنے بیٹے کو اٹھائے ہوئے دودھ کی بوتل تیار کر کے لے آتا۔ اس نے آفس سے واپسی پہ اب کبھی تھکاوٹ کا اظہار نہیں کیا تھا۔ پہلے بچوں کی موم یہ فریضہ انجام دیتی، اور اب تو وہ بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے اپنی ساری تھکاوٹ بھول جاتا۔ گھر والوں کے ساتھ ساتھ وہ خود سارا اور بچوں کا اتنا خیال رکھ رہا تھا کہ سارا کو بھی کبھی بچوں کی وجہ سے کوئی نیند کی کمی یا تھکاوٹ محسوس نہیں ہوئی تھی، کیونکہ احتشام بھی بچوں کے لیے اس کے ساتھ رات رات بھر جاگتا تھا۔ بچے اب 3 سال کے ہو چکے تھے۔ دونوں بچوں کا جھکاؤ احتشام کی طرف زیادہ تھا۔ اس کے گھر آتے ہی دونوں ایک ایک ٹانگ سے چپک جاتے، پھر آدھے ادھورے جملوں میں سارا کی شکایتیں بھی لگاتے، جس پہ احتشام کھلکھلا کے ہنس دیتا، جبکہ سارا تب کے رہ جاتی۔ وہ جب بھی احتشام کے قریب بیٹھتی، ابیرہ تو اسے جنگلی بلی کی طرح ہی بالوں سے پکڑ لیتی کہ میرے بابا سے دور رہو، تمہارے بابا تم سے پہلے میرے بھی کچھ لگتے تھے۔ سارا اس کے ہاتھ سے اپنے بال آزاد کرواتی اسے باور کروا گئی، لیکن وہ تو بچی تھی اور اس کا خیال تھا کہ بابا پہ شاہمیر کا بھی نہیں، صرف میرا ہی حق ہے، اور شاہمیر اپنے بابا پر ہی گیا تھا، ہمیشہ جنگلی بلی کی بات خاموشی سے مان جاتا۔ بہت سر پر چڑھا رہے ہیں آپ اس کو، کچھ سمجھاتے کیوں نہیں؟ سارا اس کی حرکتیں دیکھ کر اکثر احتشام سے بھنے ہوئے انداز میں گلا کرتی۔
मैं आज तक उसकी मामा को नहीं समझा पाया तो ये कैसे समझेगी? इसकी मामा को भी तो सर पे चढ़ा रखा है, तो अपनी प्रिंसेस को क्यों नहीं चढ़ा सकता? एहतशाम ने उसके तासुरात देख कर बमुश्किल मुस्कुराहट दबाई। गोया एहतशाम की गौहर अफशानियों से तो सारा के तन बदन में आग ही लग गई। वो पैर पटकती उन्हें अकेला छोड़कर वहां से नीचे आ गई। उसके पीछे एहतशाम का फलक शकाफ कहका कमरे में गूंजा था। अहमद को भी अल्लाह पाक ने बेटी जैसी रहमत से नवाजा था। सामिया और वो दोनों ही बहुत खुश थे। घर की रौनक भी मज़ीद बढ़ गई थी। आज सारा की तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, इसलिए दोनों बच्चों को नीचे उनकी दादू के पास सुलाई थी। एहतशाम ने खाली कमरा देखा तो सवालिया निगाहों से सारा को देख रहा था। उसे इल्म था कि सारा बच्चों को हुमैरा के पास छोड़ आई है। मिसेस एहतशाम आज लगता है अपनी सारी तवज्जो और वक्त अपने शौहर को देना चाहती हैं। एहतशाम ने सारा को मोहब्बत पाश निगाहों से तकते हुए उसके दोनों हाथ थाम कर मखमूर लहजे में सवाल किया। ऐसा कुछ नहीं है, सो अपनी खुशफहमियों के घोड़े को बांध कर रखें। सारा ने नज़र चुराते हुए मुस्कुरा कर कहा। ये खुशफहमियों के घोड़े अब काबू में नहीं आएंगे जब तक आप निगाहों को नजर आती रहेंगी। एहतशाम ने उसके करीब होते हुए बेबाक हरकत करना चाही, लेकिन जवाबन सारा बस मिनमिना के रह गई। एहतशाम ये क्या कर रहे हैं? सारा ने फ़ौरन ही फासला बढ़ाया और दुबक कर पीछे हो गई। मैं सोच रहा था कि अब शाहमीर और अबीरा बड़े हो गए हैं, वो स्कूल जाने लगेंगे तो आप बहुत बोर हुआ करेंगी। सो आपको नहीं लगता हमें इस बारे में कुछ सोचना चाहिए? एहतशाम ने शौक निगाहों से उसे निहारते हुए एक नई ख्वाहिश का इजहार किया तो वो हमन्नक बनी उसका मुंह तक रही थी। नहीं, मैं बिल्कुल भी बोर नहीं होंगी, आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, सारा ने उसकी बात के जवाब में झल्ला कर कहा और बेड की सिमत कदम बढ़ा गई। मुझसे ज़्यादा और किसे फ़िक्र होगी स्वीट हार्ट? एहतशाम भी आगे बढ़ते हुए उसे अपने हिसार में ले गया था, जबकि बहुत दिनों बाद सारा उसका ये अंदाज देख रही थी, इसलिए उसे बिल्कुल नहीं रोक पाई थी। एहतशाम और सारा की ज़िंदगी बहुत सी उलझनों के बाद अब मोहब्बतों से लबरेज थी। सारा की हमाकतें अब भी वैसी ही थीं और एहतशाम का उस पर जान निछावर करना भी वैसा ही था। एहतशाम ने उससे वादा किया था, इसलिए अब वो उसे पाकिस्तान घुमाने और अपना दूसरा हनीमून मनाने के लिए तैयार था, क्योंकि पहला हनीमून तो वो कनाडा से वापस आते हुए सारा के साथ मनाया था और बच्चे नानू के पास छोड़कर उन दोनों ने काफ़ी क्वालिटी टाइम स्पेंड किया था। अब फिर एहतशाम का यही इरादा था कि वो मिसेस एहतशाम के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करेगा। ज़िंदगी में बहुत कुछ फेस करने के बाद वो ज़िंदगी को खूबसूरत लम्हात से भर देने की जुस्तजू में था और सारा की हर ख्वाहिश का एहतराम तो वो शुरू से ही करता आया था और ज़िंदगी भर उसके नाज और नखरे उठाने के लिए तैयार था। वक्त के साथ साथ सारा को भी अपनी किस्मत पर रश्क होने लगा था कि खुदा ने उसके लिए एहतशाम आका का इंतखाब किया था और खुदा का इंतखाब भला कैसे गलत हो सकता है। हर चढ़ते दिन के साथ एहतशाम आका की मोहब्बत में शिद्दत इस बात का मुंह बोलता सबूत था। जी फ्रेंड्स, आज ये खूबसूरत सा नावल अपने अख्ताम को पहुंचा। अब हमें आप लोगों के रिव्यूज़ का शिद्दत से इंतज़ार रहेगा, तो ज़रूर हमें अपनी कीमती राय से आगाह कीजिए और बताइए कि आपको ऐसी की ये काविश कैसी लगी। और जुड़े रहिएगा क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल के साथ, जहां बहुत जल्द हम नए नए और मज़े मज़े के नावल लेकर हाजिर होते हैं। टिल देन टेक केयर एंड अल्लाह हाफ़िज़।